السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ میں ہوں زنیشا اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈرائنگ وتھ زنیشا۔ جو لوگ میرے چینل پر نیو ہیں وہ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔